أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين. حقيق على قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها صادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. فرعون إن هذا
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ صدق الله العظيم. نوے پارے میں سورہ احراف کی آیات 103 سے 110 تک پڑھی ہے. پھر بھیجا ہم نے ان کے پیچھے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نشانیاں دے کر فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس. پس کفر کیا انہوں نے ان کے مقابلے میں, سو دیکھ کیا انجام ہوا مفسدوں کا. اور کہا موسیٰ علیہ السلام نے, اے فرعون, میں رسول ہوں پروردگار عالم کا, قائم ہوں اس بات پر کہ نہ کہوں اللہ کی طرف سے مگر جو سچ ہے. لایا ہوں تمہارے پاس نشانی تمہارے رب کی, سو بھیج دے میرے ساتھ بنی اسرائیل کو. بولا, اگر تو آیا ہے کوئی نشانی لے کر تو لا اس کو, اگر تو سچا ہے. تب ڈال دیا اس نے اپنا عصا, تو اسی وقت ہو گیا اژدہا صریح, اور نکالا اپنا ہاتھ تو اسی وقت وہ سفید نظر آنے لگا دیکھنے والوں کو. بولے, سردار فرعون کی قوم کے, یہ تو کوئی بڑا واقف کار جادوگر ہے, نکالنا چاہتا ہے تم کو تمہارے ملک سے, اب تمہاری کیا صلاح ہے؟